ہمارے جو طالبان بھائی ہے وہ پشتون ہے میں ان سے کہہ رہی ہوں کہ میرے بھائیوں ہم بھی مسلمان ہیں اور آپ بھی مسلمان ہیں ہمارے کیا گناہ ہے ہم نے کیا گناہ کیا ہے ہم نے کیا خطا کیا ہے کہ ہمارے غریبوں کو مارا جا رہا ہے حکومت کیوں مذاکرات نہیں کر رہی حکومت کو چاہیے کہ وہ جلد از جلد مذاکرات کرے جس طریقے سے بھی ہو